زہرا سے ملی جس کو حیات ابدی، جس کے حلقے میں ہر ایک نبی اور ولی، ایک مظلوم بہن بھائی کا ارمان ہے جو تابد صاحب ایمان کی پہچان ہے جو جو ہر صاحب ایمان کرے، ایسا ماتم کے جو ہر بولتا قرآن کرے، ایسا ماتم کے جسے دین کا سلطان کرے، سر کو ساحل پہ پٹک کر جو سمندر نے کیا، جو کہ ولیوں نے کیا، سائے قلندر نے کیا، جو محبوں کو محبت کی سند دیتا ہے، جو ہر قسم سے ضمانت کی سند دیتا ہے، ایسا ماتم جو شفاعت کی سند دیتا ہے، حشر کے روز جو بخشش کا حوالہ ہوگا، قبر میں جس کے نشانوں سے اجالا ہوگا، جس کی دھمک جاتی ہے، جس کی آواز بہت دور تلک جاتی ہے، جس کا روشن ہے نشان نوری نشانوں کی طرح، جو ضمیروں کو جگاتا ہے اذانوں کی طرح، جسے اللہ
اللہ نے بخشی ہے بقا، ایسا ماتم کہ جو ہر حال میں ہوتا ہے بپا، ایسا ماتم کہ جسے کوئی نہیں روک سکا۔